بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. تعریف خدا کے لیے ہے جس کا وہ سب کچھ ہے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے, اور اسی کی تعریف ہے آخرت میں, اور وہ حکمت والا جاننے والا ہے. وہ جانتا ہے جو کچھ زمین کے اندر داخل ہوتا ہے اور جو کچھ اس سے نکلتا ہے اور جو آسمان سے اترتا ہے اور جو اس میں چڑھتا ہے, اور وہ رحمت والا بخشنے والا ہے. تشریح: کائنات اپنے خالق کا تعارف ہے, اس کی ہیبت ناک وسعت خالق کی عظمت کو بتاتی ہے. اس کا حد کمال تک موضوع ہونا بتاتا ہے اس کا پیدا کرنے والا ایک کامل اور مکمل ہستی ہے. اس کے تمام اجزاء کا حد درجہ توافق کے ساتھ عمل کرنا ثابت کرتا ہے کہ اس کا چلانے والا انتہائی حد تک حکیم اور علیم ہے. کائنات کا انسان کے لیے مکمل طور پر سازگار ہونا ظاہر کرتا ہے کہ اس کا خالق اپنی مخلوقات کے لیے بے حد رحیم اور کریم ہے. جو شخص کائنات پر غور کرے گا وہ خدا کے جلال و کمال کے احساس سے سرشار ہو جائے گا. وہ یقین کر لے گا کہ ازل سے ابد تک تمام عظمتیں صرف ایک خدا کے لیے ہیں, اس کے سوا کسی اور کے لیے نہیں. وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي الى صراط العزیز الحمید. اور جنہوں نے انکار کیا وہ کہتے ہیں کہ ہم پر قیامت نہیں آئے گی, کہو کہ کیوں نہیں, قسم ہے میرے پروردگار عالم الغیب کی, وہ ضرور تم پر آئے گی, اس سے ذرہ برابر کوئی چیز مخفی نہیں, نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں, اور نہ کوئی چیز اس سے چھوٹی اور نہ بڑی, مگر وہ ایک کھلی کتاب میں ہے تاکہ وہ ان لوگوں کو بدلہ دے جو ایمان لائے اور نیک کام کیا. یہی لوگ ہیں جن کے لیے معافی ہے اور عزت کی روزی, اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو عاجز کرنے کی کوشش کی ان کے لیے سختی کا دردناک عذاب ہے. اور جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے وہ اس چیز کو جو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس بھیجا گیا ہے جانتے ہیں کہ وہ حق ہے, اور وہ خدا عزیز و حمید کا راستہ دکھاتا ہے. تشریح: قرآن کے مخاطبین قیامت کے منکر نہ تھے, وہ صرف اس کے منکر تھے کہ قیامت ان کے لیے
رسوائی اور عذاب بن کر آئے گی. موجودہ دنیا میں وہ اپنے کو مادی اعتبار سے محفوظ حالت میں پاتے تھے، اس لیے ان کے سمجھ میں نہ آتا تھا کہ اگلی دنیا میں پہنچ کر وہ غیر محفوظ کیوں کر ہو جائیں گے. مگر یہ قیاس سراسر باطل ہے. موجودہ دنیا کا مطالعہ بتاتا ہے کہ اس کی تخلیق اخلاقی اصولوں پر ہوئی ہے، اور جب کائنات کی تخلیق اخلاقی بنیاد پر ہوئی ہے تو اس کا آخری فیصلہ بھی لازماً اخلاقی بنیاد پر ہونا چاہیے، نہ کہ کسی اور مذمومہ بنیاد پر. حیات اور کائنات کی یہ حقیقت تمام آسمانی کتابوں میں موجود ہے. قرآن کا مشن یہ ہے کہ اس حقیقت کو وہ اس کی خالص اور بیامیز صورت میں ظاہر کر دے. اب جو لوگ اس کے مخالف بڑھ کر کھڑے ہوں وہ زبردست جسارت کا ارتکاب کر رہے ہیں. خدا کے یہاں وہ سخت ترین سزا کے مستحق قرار دیے جائیں گے. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. اور جنہوں نے انکار کیا وہ کہتے ہیں، کیا ہم تم کو ایک ایسا آدمی بتائیں جو تم کو خبر دیتا ہے کہ جب تم بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے تو پھر تم کو نئے سرے سے بننا ہے؟ کیا اس نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے یا اس کو کسی طرح کا جنون ہے؟ بلکہ جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہی عذاب میں اور دور کی گمراہی میں مبتلا ہیں. تو کیا انہوں نے آسمان اور زمین کی طرف نظر نہیں کی جو ان کے آگے ہے اور ان کے پیچھے بھی؟ اگر ہم چاہیں تو ان کو زمین میں دھسا دیں یا ان پر آسمان سے ٹکڑا گرا دیں، بے شک اس میں نشانی ہے ہر اس بندے کے لیے جو متوجہ ہونے والا ہو. تشریح: مکہ کے لوگ رسول اور اصحاب رسول کو حقیر سمجھتے تھے، اس لیے وہ ان کی ہر بات کا مذاق اڑاتے رہے. اس کی اصل وجہ آخرت کے بارے میں ان کی بے یقینی تھی. آخرت کی پکڑ کا اندیشہ ان کے دلوں میں نہ تھا، اس لیے وہ آخرت کی باتوں کے متعلق زیادہ سنجیدہ بھی نہ ہو سکے. اس دنیا میں سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ آدمی صحت فکر سے محروم ہو جائے. ایسا آدمی کسی چیز کو اس کے صحیح روپ میں نہیں دیکھ پاتا، کھلی ہوئی حقیقتوں سے بھی اس کو نصیحت حاصل نہیں ہوتی. مثلا اوپری فضا سے مسلسل بے شمار پتھر نہایت تیز رفتاری کے ساتھ زمین کی طرف آتے رہتے ہیں. اگر یہ پتھر انسانی بستیوں پر برسنے لگیں تو انسانی نسل کا خاتمہ ہو جائے. اسی طرح زمین کے نیچے کا زیادہ حصہ گرم پگھلا ہوا لاوا ہے، اگر وہ غیر محدود طور پر پھٹ پڑے تو سطح زمین کی ہر چیز جل کر ختم ہو جائے. مگر خدا اپنے خصوصی انتظام کے تحت ایسا ہونے نہیں دیتا. آسمان اور زمین میں اس قسم کی واضح نشانیاں ہیں جو انسان کی عجز کو بتا رہی ہیں. مگر آدمی جب صحت فکر سے محروم ہو جائے تو کوئی نشانی اس کو ہدایت دینے والی نہیں بنتی.
وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ أَنِعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور ہم نے داؤد کو اپنی طرف سے بڑی نعمت دی، اے پہاڑوں تم بھی اس کے ساتھ تسبیح میں شرکت کرو، اور اسی طرح پرندوں کو حکم دیا، اور ہم نے لوہے کو اس کے لیے نرم کر دیا کہ تم کشادہ زرہیں بناؤ، اور کڑیوں کو اندازے سے جوڑو، اور نیک عمل کرو، جو کچھ تم کرتے ہو اس کو میں دیکھ رہا ہوں. تشریح: ایک مومن جب خدا کی یاد سے سرشار ہو کر اس کی تسبیح کرتا ہے تو اس وقت وہ ساری کائنات کا ہمنوا ہوتا ہے. زمین و آسمان کی تمام چیزیں تسبیح خداوندی میں اس کی شریک آواز ہو جاتی ہیں، تاہم کائنات کی یہ ہمنوائی خاموش زبان میں ہوتی ہے. مگر حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ خصوصیت دی کہ جب وہ تسبیح کرتے تو پہاڑ اور چڑیاں محسوس طور پر آپ کے ساتھ تسبیح خانی میں شریک ہو جاتی. اسی طرح حضرت داؤد کو اللہ تعالیٰ نے لوہے کی صنعت سکھائی. انہوں نے لوہے کے پگھلانے اور ڈھالنے کے فن کو اتنی ترقی دی کہ وہ نہایت باریک کڑیوں کی زرہیں بنانے لگے جن کو آدمی کپڑے کی طرح پہن سکے. اس وقت دنیا میں یہ فن موجود نہ تھا، اللہ تعالیٰ نے براہ راست طور پر فرشتوں کے ذریعے یہ فن آپ کو سکھایا. مومن صنعت اور سائنس میں بڑی بڑی ترقیاں کر سکتا ہے، مگر اس کے لیے لازم ہے کہ وہ سائنسی ترقی کو صرف اصلاح کے دائرے میں استعمال کرے. وہ جو کچھ کرے اس احساس کے تحت کرے کہ آخر کار اس کو جواب دہی کے لیے خدا کے سامنے حاضر ہونا ہے. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا. اس کی صبح کی منزل ایک مہینے کی ہوتی اور اس کی شام کی منزل ایک مہینے کی، اور ہم نے اس کے لیے تانبا کا چشمہ بہا دیا، اور جنات میں سے ایسے تھے جو اس کے رب کے حکم سے اس کے آگے کام کرتے تھے، اور ان میں سے جو کوئی ہمارے حکم سے پھرے تو ہم اس کو آگ کا عذاب چکھائیں گے. وہ اس کے لیے بناتے تھے جو وہ چاہتا، عمارتیں اور تصویریں اور حوض جیسے لگن اور جمی ہوئی دیگیں. اے آل داؤد، شکر گزاری کے ساتھ عمل کرو، اور میرے بندوں میں کم ہی شکر گزار ہیں. تشریح: حضرت سلیمان علیہ السلام نے سمندری سفر اور سمندری تجارت کو بہت ترقی دی تھی. انہوں نے اعلیٰ درجے کے باغبانی جہاز تیار کیے. ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا مزید فضل یہ ہوا کہ ان کے سمندری جہازوں کو اکثر موافق ہوا ملتی. اسی طرح تانبا پگھلا کر سامان بنانے کا فن بھی ان کے زمانے میں بہت ترقی کر گیا. ان غیر معمولی قوتوں سے حضرت سلیمان مختلف قسم کا تعمیری اور اصلاحی کام لیتے تھے. انسان سراپا خدا کا احسان ہے، اس لیے اس کے اندر سب سے زیادہ خدا کے شکر
और एहसान मंदी का जज्बा होना चाहिए, मगर यही वो चीज है जो इंसान के अंदर सबसे कम पाई जाती है। इसकी वजह यह है कि मौजूदा इम्तिहान की दुनिया में इंसान को जो कुछ मिलता है वो असबाब के पर्दे में मिलता है, इसलिए आदमी उसको असबाब का नतीजा समझ लेता है, मगर यही इंसान का असल इम्तिहान है। इंसान से यह मतलूब है कि वो असबाब के जरिए मिलती हुई चीज को खुदा से मिलता हुआ देखे। बज़ाहिर अपनी अक्ल और मेहनत से हासिल होने वाली चीज को बराह रास्त खुदा का अतिया समझे। فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينَ। फिर जब हमने उस पर मौत का फैसला नाफिज किया तो किसी चीज ने उनको उसके मरने का पता नहीं दिया मगर जमीन के कीड़े ने, वो उसकी असा को खाता था। बस जब वो गिर पड़ा तब जिन्नों पर खुला कि अगर वो गैब को जानते तो इस जिल्लत की मुसीबत में न रहते। तशरीह। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के मौत का वक्त आया तो वो अपना आसा टेके हुए थे और जिन्नों से कोई तामीरी काम करा रहे थे। मौत के फरिश्ते ने आपकी रूह इसी हालत में कब्ज कर ली, मगर आपका बेजान जिस्म आसा के सहारे बदस्तूर कायम रहा। जिन्नात ये समझकर अपने काम में लगे रहे कि आप इनके करीब मौजूद हैं और निगरानी कर रहे हैं। इसके बाद असा में दीमक लग गई। एक अरसे के बाद दीमक ने असा को खोखला कर दिया तो आपका जिस्म जमीन पर गिर पड़ा। उस वक्त जिन्नों को मालूम हुआ कि आप वफात पा चुके हैं। ये वाकया इस सूरत में गालबन इसलिए पेश आया ताकि लोगों के इस गलत अकीदे की अमली तरदीद हो जाए कि जन्नात गैब का इल्म रखते हैं। لقد كان لسبأ في مسكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور। सबा के लिए उनके अपने मस्कन में निशानी थी, दो बाग दाएं और बाएं, अपने रब के रिस्क से खाओ और उसका शुक्र करो, उनका शहर और बख्शने वाला रब। बस उन्होंने सरताबी की तो हमने उन पर बंद का सैलाब भेज दिया और उनके बागों को दो ऐसे बागों से बदल दिया जिनमें बदमजा फल और झाऊ के दरख्त और कुछ थोड़े से बैर, ये हमने उनकी नाशुक्री का बदला दिया और ऐसा बदला हम उसी को देते हैं जो नाशुक्र हो। तशरीह। सबा कदीम जमाने में
एक नहायत तरक्की याफ्ता कौम थी। उसकी आबादियां मौजूदा यमन में फैली हुई थी। उसका मरकजी शहर मारिब था। जमाना कबल मसीह में उसने जबरदस्त तरक्की की और तकरीबन 1000 साल तक उरूज पर रही। एक तरफ वो लोग खुश्की और समंदर के जरिए अपनी तजारतें फैलाए हुए थे, दूसरी तरफ उन्होंने बंद बनाए। मारिब के करीब उनका एक बड़ा बंद था जो 14 मीटर ऊंचा और तकरीबन 600 मीटर लंबा था। उसके जरिए पहाड़ी नालों का पानी रोककर नहरें निकाली गई थीं और उनसे जमीनों को सैराब किया जाता था। इस तरह इलाके में इतनी सरसब्जी आई कि आदमी जहां खड़ा हो तो दाएं और बाएं उसको बाघी बाग दिखाई दे। ये तमाम तरक्कियां खुदाई इंतजामात की वजह से मुमकिन हुई। इसलिए सभा के लोगों को खुदा का शुक्रगुजार बनना चाहिए था, मगर वो गफलत और सरकशी में पड़ गए, जैसा कि आमतौर पर खुशहाल कौमों में होता है। इसके बाद सद्द मारिब में शिगाफ पड़ना शुरू हुआ। ये गोया इब्तदाई तंबीह थी, मगर वो होश में न आए। ब्रिटेनिका के बयान के मुताबिक 7वीं सदी ईस्वी में एक जलजले ने बंद को नाकाबिले मरम्मत हद तक तोड़ दिया। इसके नतीजे में ऐसा सैलाब आया जिससे पूरा इलाका तबाह हो गया। मजीद ये कि जरखेज मिट्टी खत्म हो जाने की वजह से यह इलाका बाद को सिर्फ जंगली झाड़ियों के लिए मौजूद रह गया। وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور उनके और उनकी बस्तियों के दरमियान जहां हमने बरकत रखी थी ऐसी बस्तियां आबाद की जो नजर आती थीं, और हमने उनके दरमियान सफर की मंजिलें ठहरा दी। इनमें रात दिन अमन के साथ चलो। फिर उन्होंने कहा कि ऐ हमारे रब, हमारे सफरों के दरमियान दूरी डाल दे, और उन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया तो हमने उनको अफसाना बना दिया और हमने उनको बिल्कुल तितर बितर कर दिया। बेशक इसमें निशानी है हर सब्र करने वाले शुक्र करने वाले के लिए। तशरी बरकत वाली बस्तियों से मुराद शाम का सरसब्ज शादाब इलाका है। इस सरसब्ज इलाके में यमन से शाम तक खूबसूरत आबादियों की कतारें चली गई थीं। उनके दरमियान सफर एक किस्म की खुशगवार सैर बन गया था। ये माहौल अपनी हकीकत के एतबार से रब्बानी जज्बात पैदा करने वाला था। गोया के खुदा ने यहां एक खामोश कतबा लगा दिया हो कि बेखौफ खतर चलो और अपने रब का शुक्र करो। मगर सभा के गाफिल लोग इस खुदाई कतबे को न पढ़ सके। उन्होंने अपने रवैये से इन खुदाई नेमतों का इस्तेहकाक खो दिया। चुनाचे वो इस तरह मिटे कि वो माजी की दास्तान बन गए। इलाके की तबाही के बाद सभा के मुख्तलिफ कबाइल अपने वतन से निकलकर दूर दूर के इलाकों में मुंतशिर हो गए। ये वाकयात तारीख के मालूम वाकयात हैं,
मगर उनको जानने वाला हकीकतन वो है जो उनसे यह सबक ले कि उसको खुशहाली मिले तो वो नाज में मुब्तला न हो, उसको जो कुछ मिले उसको खुदा का अतिया समझकर वो खुदा का शुक्रगुजार बन जाए। وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وربك على كل شيء حفيظ। और इबलीस ने उनके ऊपर अपना गुमान सच कर दिखाया, बस उन्होंने उसकी पैरवी की मगर ईमान वालों का एक गिरोह, और इबलीस को उनके ऊपर कोई इख्तियार न था मगर ये कि हम मालूम कर लें उन लोगों को जो आखिरत पर ईमान रखते हैं उन लोगों से अलग करके जो उसकी तरफ से शक में है, और तुम्हारा रब हर चीज पर निगरान है। तशरी, इबलीस या उसके नुमाइंदे हमेशा इंसानों के खिलाफ अपना मंसूबा बनाते हैं। ऐसे मौके पर इंसान का काम यह है कि वो उनके मंसूबे का शिकार न हो और इस तरह वो उनको नाकाम बना दे, मगर सभा के लोग दूसरे लोगों की तरह इस दानाई का सबूत न दे सके। वो शैतानी तरकीबात के जेर असर आकर तबाही के रास्ते पर चल पड़े। सिर्फ थोड़े से हक परस्त थे जो इस इम्तिहान में कामयाब हुए। शैतान को या उसके नुमाइंदा को खुदा ने किसी के ऊपर अमली इख्तियार नहीं दिया है, उसको सिर्फ बहकाने का इख्तियार है। ये इसलिए है ताकि इंसान की आजमाइश हो। इस आजमाइश में पूरा उतरने वाला शख्स वो है जो शैतानी तरगीबात से गैर मुतासिर रहकर हक व सदाकत पर कायम रहे। قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير। कहो कि उनको पुकारो जिनको तुमने खुदा के सिवा माबूद समझ रखा है, वो न आसमानों में जर्रा बराबर इख्तियार रखते और न जमीन में, और न इन दोनों में इनकी कोई शिरकत है और न इनमें से कोई उसका मददगार है, और उसके सामने कोई शफात काम नहीं आती मगर उसके लिए जिसके लिए वो इजाजत दे, यहां तक कि जब उनके दिलों से घबराहट दूर होगी तो वो पूछेंगे कि तुम्हारे रब ने क्या फरमाया, वो कहेंगे कि हक बात का हुक्म फरमाया, और वो सबसे ऊपर है सबसे बड़ा है। तशरीह, अगरचे हर दौर में बेशतर लोग आखरत को मानते रहे हैं मगर हर दौर में शैतान ने ऐसे खुदसाख्ता अकीदे लोगों के दरमियान राइज कर दिए जिन्होंने उनको आखिरत की पकड़ से बेखौफ कर दिया। इन्हीं में से एक फर्जी अकीदा ये भी है कि बाज हस्तियों को खुदा के यहां इतना मकाम हासिल है कि वो अपनी सिफारिश से जिसको चाहें बख्शवा सकते हैं, मगर इस किस्म का हर अकीदा
खुदा की खुदाई का कमतर अंदाजा है। ये वाकया भी कैसा अजीब है कि जिन हस्तियों का अपना यह हाल है कि खुदा की अजमत के एहसास ने उन्हें सरासीमा कर रखा है, इनके बारे में उनके परस्तारों ने यह समझ लिया है कि वो खुदा के यहां उनकी निजात के लिए काफी हो जाएंगे। قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم کہو کہ کون تم کو آسمانوں اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ کہو کہ اللہ، اور ہم میں اور تم میں سے کوئی ایک ہدایت پر ہے یا کھلی ہوئی گمراہی میں؟ کہو کہ جو قصور ہم نے کیا اس کی کوئی پوچھ تم سے نہ ہوگی، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی بابت ہم سے نہیں پوچھا جائے گا۔ کہو کہ ہمارا رب ہم کو جمع کرے گا، پھر ہمارے درمیان حق کے مطابق فیصلہ فرمائے گا، اور وہ فیصلہ فرمانے والا ہے، علم والا ہے۔ کہو مجھے ان کو دکھاؤ جن کو تم نے شریک بنا کر خدا کے ساتھ ملا رکھا ہے، ہرگز نہیں، بلکہ وہ اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ تشریح: کائنات ناقابل قیاس حد تک عظیم ہے، اسی کے ساتھ اس کے اندر کمال درجے کی حکمت اور معنویت پائی جاتی ہے۔ ایسی کائنات خدا عزیز و حکیم ہی کا کارنامہ ہو سکتی ہے۔ کوئی بھی شخص سنجیدہ طور پر یہ گمان نہیں کر سکتا کہ وہ دوسری ہستیاں اس کی خالق و مالک ہیں جن کو جدید یا قدیم انسان نے خدا کے سوا فرض کر رکھا ہے۔ پھر خدا کے سوا کون ہو سکتا ہے جس کو اس کائنات میں بڑائی کا مقام حاصل ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ کائنات کا مطالعہ تمام مشرکان نظریات کو باطل ٹھہراتا ہے۔ اس کائنات میں وہ تمام عقیدے بے جوڑ ثابت ہوتے ہیں جن میں ایک خدا کے سوا کسی اور کے لیے کسی قسم کی بڑائی تسلیم کی گئی ہو۔ ایسی حالت میں وہی نظریہ صحیح ہو سکتا ہے جو ایک خدا کی بنیاد پر بنے، جس نظریے میں ایک خدا کے سوا کسی اور ہستی کی کارفرمائی مانی جائے وہ اپنی تردید آپ ہے۔ وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون اور ہم نے تم کو تمام انسانوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا؟ اگر تم سچے ہو کہو کہ تمہارے لیے ایک خاص دن کا وعدہ ہے کہ
उससे न एक साथ पीछे हट सकते हो और न आगे बढ़ सकते हो। तशरी हर नबी ने बराहरास्त तौर पर सिर्फ अपनी कौम के ऊपर दावती काम किया और यही अमलन मुमकिन था। इसी तरह पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बराहरास्त तौर पर अपनी ही कौम के लिए मुंजिर और मुबश्शिर बने, मगर चूंकि आप पर नबुव्वत खत्म हो गई इसलिए अब तमाम कौमों के लिए हुक्मन आप ही मुंजिर और मुबश्शिर हैं। अपने जमाने में अपने मुखातिबीन अव्वल पर जिस तरह आपने इंजार तफसीर का काम किया, इसी तरह बाद के जमाने में दूसरे तमाम मुखातिबीन पर आपकी उम्मत को नियाबतन इंजार तफसीर का काम करना है। यह सारा काम आपकी नबुव्वत के तसलसल में शुमार होगा। आपकी जिंदगी में किया जाने वाला दावती काम बरहरास तौर पर आपके दायरे नबुव्वत में दाखिल है और आपकी दुनियावी जिंदगी के बाद किया जाने वाला काम बिलवास्ता तौर पर। पैगंबर का काम हमेशा सिर्फ पहुंचाना होता है, इसके बाद कौमों के अमली अंजाम का फैसला करना खुदा का काम है, मौजूदा दुनिया में भी और आइंदा आने वाली दुनिया में भी। وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون। और जिन लोगों ने इनकार किया वो कहते हैं कि हम हरगिज न इस कुरान को मानेंगे और न उसको जो उसके आगे है, और अगर तुम उस वक्त को देखो जबकि ये जालिम अपने रब के सामने खड़े किए जाएंगे, एक दूसरे पर बात डालता होगा, जो लोग कमजोर समझे जाते थे वो बड़ा बनने वालों से कहेंगे कि अगर तुम न होते तो हम जरूर ईमान वाले होते। बड़ा बनने वाले कमजोर लोगों को जवाब देंगे, क्या हमने तुमको हिदायत से रोका था जबकि वो तुमको पहुंच चुकी थी, बल्कि तुम खुद मुजरिम हो। और कमजोर लोग बड़े लोगों से कहेंगे, नहीं बल्कि तुम्हारी रात दिन की तदबीरों से, जबकि तुम हमसे कहते थे कि हम अल्लाह के साथ कुफ्र करें और उसके शरीक ठहराएं, और वो अपनी पशिमानी को छुपाएंगे जबकि वो अजाब देखेंगे, और हम मुनकिरों की गर्दन में तौक डालेंगे, वो वही बदला पाएंगे जो वो करते थे। तशरी हकीकत का इनकार सबसे बड़ा जुर्म है, दुनिया में इस जुर्म का अंजाम सामने नहीं आता, इसलिए दुनिया में आदमी बेखौफ होकर हकीकत का इनकार कर देता है, मगर आखिरत में जब इनकार हक का बुरा अंजाम
लोगों के ऊपर टूट पड़ेगा तो उस वक्त लोगों का अजीब हाल होगा। अवाम अपने जिन बड़ों पर दुनिया में फख्र करते थे वहां उन बड़ों को अपनी गुमराही का जिम्मेदार ठहराकर वो उन पर लानत करेंगे। बड़े उनको जवाब देंगे कि अपने आप को शर्मिंदगी से बचाने के लिए हमको मुल्ज़िम न ठहराओ, ये हम न थे बल्कि तुम्हारी अपनी ख्वाहिशें थीं जिन्होंने तुमको गुमराह किया। हमारा साथ तुमने सिर्फ इसलिए दिया कि हमारी बात तुम्हारी अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक थी। तुम ऐसा दीन चाहते थे जिसमें अपने आप को बदले बगैर दीनदार बनने का क्रेडिट हासिल हो जाए, और वो हमने तुमको फराहम कर दिया। तुमने हमारा फंदा खुद अपनी गर्दन में डाला, वरना हमारे पास कोई ताकत न थी कि हम उसको तुम्हारी गर्दन में डाल देते। وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُم بِهِ كَافِرُونَ وَقَالُوا نَحْنُ أَكْثَرُ أَمْوَالًا وَأَوْلَادًا وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين اور ہم نے جس بستی میں بھی کوئی ڈرانے والا بھیجا تو اس کے خوشحال لوگوں نے یہی کہا کہ ہم تو اس کے منکر ہیں جو دے کر تم بھیجے گئے ہو، اور انہوں نے کہا کہ ہم مال اور اولاد میں زیادہ ہیں اور ہم کبھی سزا پانے والے نہیں۔ کہو کہ میرا رب جس کو چاہتا ہے زیادہ روزی دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے کم کر دیتا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور تمہارے مال اور تمہاری اولاد وہ چیز نہیں جو درجے میں تم کو ہمارا مقرب بنا دے، البتہ جو ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیا، ایسے لوگوں کے لیے ان کے عمل کا دونا بدلہ ہے، اور وہ بالا خانوں میں اطمینان سے رہیں گے۔ اور جو لوگ ہماری آیتوں کو نیچا دکھانے کے لیے سرگرم ہیں وہ عذاب میں داخل کیے جائیں گے۔ کہو کہ میرا رب اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے کشادہ روزی دے دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، اور جو چیز بھی تم خرچ کرو گے تو وہ اس کا بدلہ دے گا، اور وہ بہتر رزق دینے والا ہے۔ تشریح: جن لوگوں کے پاس قوت اور مال آ جائے ان کو موجودہ دنیا میں بڑائی کا مقام حاصل ہو جاتا ہے، یہ چیز ان کے اندر جھوٹا اعتماد پیدا کر دیتی ہے۔ ایسے لوگوں کو جب آخرت سے ڈرایا جاتا ہے تو وہ اس کو اہمیت نہیں دیتے، ان کو یقین نہیں آتا کہ دنیا میں جب خدا نے ان کو عزت دی ہے تو آخرت میں وہ انہیں بے عزت کر دے گا۔ یہی جھوٹا اعتماد ہر دور کے بڑوں کے لیے
دعوت حق کو نہ ماننے کا سب سے بڑا سبب رہا ہے۔ اور وقت کے بڑے لوگ جب ایک چیز کو حقیر کر دیں تو چھوٹے لوگ بھی اس کو حقیر سمجھ لیتے ہیں۔ اس طرح خواص اور عوام دونوں حق کو قبول کرنے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ دنیا کا مال و اسباب امتحان ہے نہ کہ انعام۔ دنیا کے مال و اسباب کی زیادتی نہ کسی آدمی کے مقرب ہونے کی علامت ہے اور نہ اس کی کمی اس کے غیر مقرب ہونے کی علامت۔ اللہ کے یہاں قربت کا مقام اسی شخص کے لیے ہے جو اس بات کا ثبوت دے کہ جو کچھ اس کو دیا گیا تھا اس میں وہ خدا کی یادوں کے ساتھ جیا اور خدا کی مقرر کی ہوئی حدوں کا اپنے آپ کو پابند رکھا۔ یہی لوگ ہیں جو آخرت میں خدا کے ابدی انعامات کے مستحق قرار دیے جائیں گے۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ أَهَٰؤُلَاءِ إِيَّاكُمْ كَانُوا يَعْبُدُونَ قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون۔ اور جس دن وہ ان سب کو جمع کرے گا پھر وہ فرشتوں سے پوچھے گا کیا یہ لوگ تمہاری عبادت کرتے تھے؟ وہ کہیں گے پاک ہے تیری ذات، ہمارا تعلق تجھ سے ہے نہ کہ ان لوگوں سے، بلکہ یہ جنوں کی عبادت کرتے تھے، ان میں سے اکثر لوگ انہی کے مومن تھے، بس آج تم میں سے کوئی ایک دوسرے کو نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے اور نہ نقصان، اور ہم ظالموں سے کہیں گے کہ آگ کا عذاب چکھو جس کو تم چھٹلاتے تھے۔ تشریح: فرشتے انسان کو نظر نہیں آتے، یہ دراصل پیغمبر ہیں جنہوں نے انسان کو فرشتوں کے وجود کی خبر دی۔ یہ خبر انہیں اس لیے دی گئی تھی کہ وہ خدا کی عظمت و جلال کو محسوس کریں اور پوری طرح اس کی عبادت میں لگ جائیں، مگر شیطان نے عجیب و غریب طور پر لوگوں کو سکھایا کہ براہ راست خدا کا تقرب حاصل کرنا مشکل ہے، اس لیے انہیں چاہیے کہ وہ فرشتوں کی عبادت کریں اور ان کے ذریعے سے خدا کا تقرب حاصل کریں۔ چنانچہ ساری دنیا میں فرشتوں کے بت بنا کر ان کی عبادت شروع کر دی گئی۔ دیوی دیوتاؤں کا عقیدہ بھی دراصل فرشتوں ہی کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ جو فرشتہ بارش پر مقرر تھا اس کو بارش کا دیوتا سمجھ لیا، جو فرشتہ ہوا پر مقرر تھا اس کو ہوا کا دیوتا سمجھ لیا وغیرہ۔ فرشتے آخرت میں ایسے عبادت گزاروں سے برات ظاہر کریں گے، آخرت میں ان کو نہ خدا کی مدد حاصل ہوگی اور نہ فرشتوں کی، وہ ہمیشہ کے لیے بیار و مددگار ہو کر رہ جائیں گے۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالُوا مَا هَذَا إِلَّا رَجُلٌ يُرِيدُ أَن يَصُدَّكُمْ قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين
وَمَا آتَيْنَاهُمْ مِنْ كُتُبٍ يَدْرُسُونَهَا وَمَا أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ قَبْلَكَ مِنْ نَذِيرٍ وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير اور جب ان کو ہماری کھلی کھلی آیتیں سنائی جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو بس ایک شخص ہے جو یہ چاہتا ہے کہ تم کو ان سے روک دے جن کی تمہارے باپ دادا عبادت کرتے تھے اور انہوں نے کہا یہ تو محض ایک جھوٹ ہے گھڑا ہوا اور ان منکروں کے سامنے جب حق آیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بس کھلا ہوا جادو ہے اور ہم نے ان کو کتابیں نہیں دی تھیں جن کو وہ پڑھتے ہوں اور ہم نے تم سے پہلے ان کے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا اور ان سے پہلے والوں نے بھی جھٹلایا اور یہ اس کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچے جو ہم نے ان کو دیا تھا بس انہوں نے میرے رسولوں کو جھٹلایا تو کیسا تھا ان پر میرا عذاب تشریح قرآن اپنے مخاطبین کے سامنے کھلے کھلے دلائل دے رہا تھا مخاطبین دلیل سے اس کا توڑ نہیں کر سکتے تھے اس کے باوجود وہ عوام کو اس سے روکنے میں کامیاب ہو گئے ان کی اس کامیابی کا واحد راز یہ تھا کہ انہوں نے لوگوں کو یہ کہہ کر اس کی طرف سے مشتبہ کر دیا کہ یہ ہمارے اسلاف کے طریقے کے خلاف ہے قرآن میں جو معجزانہ ادب تھا اس کا انکار ناممکن تھا اس کے بارے میں لوگوں کو یہ کہہ کر مطمئن کر دیا گیا کہ یہ محض جادو بیانی کا کرشمہ ہے وہ یہ الہی ہونے سے اس کا کوئی تعلق نہیں یہ قلم کا زور ہے نہ کہ علم حقیقت کا زور تاریخ کا یہ تجربہ نہایت عجیب ہے کہ ہر دور کے لوگوں کے لیے دلیل کے مقابلے میں تعصب زیادہ طاقتور ثابت ہوا ہے قرآن کے مخاطبین کے پاس قرآن کا انکار کرنے کے لیے یا تو عقلی دلائل ہوتے جن کے ذریعے وہ اس کو رد کر سکتے یا ان کے پاس کوئی دوسری آسمانی کتاب ہوتی جس سے قرآن کی تردید نکالی جا سکتی مخاطبین قرآن کے پاس ان دونوں میں سے کوئی چیز موجود نہ تھی مزید یہ کہ دنیوی ترقی میں بھی وہ دوسری قوموں سے بہت زیادہ پیچھے تھے جن لوگوں کا یہ حال ہو وہ اگر دعوت حق کا انکار کرتے ہیں تو اس کی وجہ ہٹ دھرمی ہے نہ کہ معقولیت قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد کہو میں تم کو ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں یہ کہ تم خدا کے واسطے کھڑے ہو جاؤ دو دو اور ایک ایک پھر سوچو کہ تمہارے ساتھی کو جنون نہیں ہے وہ تو بس ایک سخت عذاب سے پہلے تم کو ڈرانے والا ہے کہو کہ میں نے تم سے کچھ معاوضہ مانگا ہو تو وہ تمہارا ہی ہے معاوضہ تو بس اللہ کے اوپر ہے اور وہ ہر چیز پر گواہ ہے تشریح پیغمبر کے معاصرین نے پیغمبر کے دعوت کا انکار کر دیا مگر اس کے پیچھے ضد اور تعصب کے سوا اور کچھ نہ تھا حقیقت یہ ہے کہ اگر وہ ضد اور تعصب سے خالی ہو کر سوچتے خواہ اکیلے اکیلے سوچتے یا چند آدمی مل کر اجتماعی طور پر غور کرتے
تو وہ پاتے کہ ان کا پیغمبر کوئی دیوانہ آدمی نہیں ہے. آپ کی سابقہ زندگی آپ کی سنجیدگی کی گواہی دیتی, آپ کا دردمندانہ انداز بتاتا کہ آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہی آپ کے دل کی آواز ہے. آپ کے کلام کا حکیمانہ اسلوب اس کی صحت کی داخلی شہادت نظر آتا. آپ کا کسی معاوضے کا طالب نہ ہونا ظاہر کرتا کہ آپ نے اس کام کو محض اللہ کی خاطر شروع کیا ہے, نہ کہ ذاتی تجارت کی خاطر. غیر جانبدارانہ غور فکر میں وہ جان لیتے کہ آپ کی بےقراری جنون کی بےقراری نہیں ہے, بلکہ اس کا سبب یہ ہے کہ آپ جس خطرے سے ڈرانے کے لیے اٹھتے ہیں اس کو اپنی آنکھوں سے آتا ہوا دیکھ رہے ہیں. مگر وہ دعوت حق کے بارے میں سنجیدہ نہ تھے, اس لیے یہ کھلی ہوئی حقائق ان کو نظر بھی نہ آ سکے. قل ان ربی یقذف بالحق علام الغیوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. کہو کہ میرا رب حق کو باطل پر مارے گا, وہ چھپی چیزوں کو جاننے والا ہے. کہو کہ حق آ گیا اور باطل نہ آغاز کرتا ہے اور نہ اعادہ. کہو کہ اگر میں گمراہی پر ہوں تو میری گمراہی کا وبال مجھ پر ہے, اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو یہ اس وحی کی بدولت ہے جو میرا رب میری طرف بھیج رہا ہے. بے شک وہ سننے والا ہے قریب ہے. تشریح: دنیا کی تخلیق حق پر ہوئی ہے, یہاں سارا زور حق کی طرف ہے, یہاں تمام دلائل حق کی تائید کرتے ہیں. حقیقت واقعہ کے اعتبار سے یہاں باطل کو کوئی زور اور کوئی دلیل حاصل نہیں. ایسی حالت میں یہ ہونا چاہیے کہ حق یہاں ہمیشہ سربلند رہے اور باطل یہاں سراسر بے وزن ہو کر رہ جائے, مگر عملاً ایسا نہیں ہوتا. اس دنیا میں حق اتنا طاقتور نہیں کہ وہ خود اپنے زور پر باطل کا خاتمہ کر دے, اور باطل اتنا بے وقت نہیں کہ اس کی بنیاد پر کسی شخص کے لیے عزت اور سربلندی حاصل کرنا ممکن نہ ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دنیا امتحان کی جگہ ہے, یہاں آزمائش کا قانون جاری ہے, اس لیے یہاں باطل کو بھی ابھرنے کا موقع مل جاتا ہے. مگر یہ صورتحال عارضی طور پر صرف امتحان کی مدت تک ہے. قیامت آتے ہی یہ غیر واقعی صورتحال یکسر ختم ہو جائے گی. اس وقت تمام نظری اور عملی زور صرف حق کی طرف ہوگا اور باطل سراسر بے قیمت ہو کر رہ جائے گا. یہ واقعہ اپنی کامل صورت میں قیامت میں ظاہر ہوگا, مگر جب اللہ چاہتا ہے اس کو جزئی طور پر موجودہ دنیا میں بھی ظاہر کر دیتا ہے تاکہ لوگوں کے لیے سبق ہو. دور اول میں اسلام کا غلبہ اسی قسم کا ایک جزئی اظہار تھا. چنانچہ جب مکہ فتح ہوا اور توحید کو شرک کے اوپر بالاتری حاصل ہو گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ آیت تھی: جعل حق کو زہق الباطل ان الباطل کان زہوقا. ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُرِيبٍ. اور اگر تم دیکھو جب یہ گھبرائے ہوئے ہوں گے پس وہ بھاگ نہ سکیں گے اور قریب ہی سے پکڑ لیے جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ ہم اس پر ایمان لائے اور اتنی دور سے ان کے لیے اس کا پانا کہاں, اور اس سے پہلے انہوں نے اس کا انکار کیا اور بن دیکھے دور جگہ سے باتیں پھینکتے رہے اور ان کی آرزو میں آڑ کر دی جائے گی جیسا کہ اس سے پہلے ان کے ہم مشربوں کے ساتھ کیا گیا, وہ بڑے دھوکے والے شک میں پڑے رہے. تشریح: موجودہ دنیا میں آدمی حق کا انکار کرتا ہے تو فوراً اس کا انجام سامنے نہیں آتا. یہ صورتحال اس کو انکار حق کے معاملے میں ڈھیٹ بنا دیتی ہے, وہ حق کی دعوت کو سنجیدہ توجہ کے قابل نہیں سمجھتا. وہ حقارت آمیز الفاظ میں اس کا ذکر کرتا ہے, وہ بے پرواہی کے ساتھ اس کو رد کر دیتا ہے, وہ اس پر اس طرح غیر ذمہ دارانہ انداز میں تبصرہ کرتا ہے جیسے کہ وہ کسی لحاظ کا مستحق ہی نہیں. مگر جب دنیا کا موجودہ نظام ختم ہوگا تو اچانک سارا معاملہ بالکل بدل جائے گا. اب آدمی کو نظر آئے گا کہ وہی چیز سب سے زیادہ اہم تھی جس کو وہ سب سے زیادہ نظر انداز کیے ہوئے تھا. یہ دیکھ کر اس کی ساری اکڑ ختم ہو جائے گی, وہ اس حق کا والہانہ اعتراف کرنے لگے گا جس کو وہ دنیا میں کسی توجہ کے لائق نہ سمجھتا تھا. مگر اب وقت نکل چکا ہوگا, اس سے کہا جائے گا کہ اعتراف کی قیمت عالم غیب میں تھی, عالم شہود میں اعتراف کی کوئی قیمت نہیں. شک کے مریب کا مطلب ہے تردد میں ڈالنے والا شک. یہ منکرین کی نفسیاتی حالت کی تصویر ہے. دنیا میں جو حق ان کے سامنے پیش کیا جا رہا تھا وہ زبان و بیان کے اعتبار سے اتنا طاقتور تھا کہ وہ اپنے آپ کو اس سے بے بس پاتے تھے کہ دلیل کے ذریعے اس کو رد کر سکیں. مگر یہ حق کیونکہ ان کے ذہنی سانچے کے خلاف تھا اس لیے وہ اس کو قبول کرنے پر بھی آمادہ نہ ہو سکے. اس دو طرفہ صورتحال نے انہیں ایک قسم کے اندرونی خلجال میں مبتلا رکھا, یہاں تک کہ موت کے فرشتے نے آ کر وہ پردہ ان کی آنکھ سے ہٹا دیا جس کو انہیں خود اپنے ہاتھ سے ہٹانا تھا, مگر وہ اس کو ہٹانے میں کامیاب نہ ہو سکے.